اذكر انت بیک لیجئے بہت بڑھیا کاکا بہت بڑھیا کاکا آپ نے بہت بڑھیا بہت سراہنیہ کام کیا بہت بڑھیا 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 چالو رکھنا بہت بڑھیا کاکا آپ نے بہت سراہنیہ کام کیا کاکا آپ موت کے منہ سے کاکا کے وجہ سے واپس آیا آپ ایسے چلتے کاکا ایسے نہیں چلیے نا آپ ابھی دیکھیے پردھان کاکا آپ کو بہت بہت دھنیواد ہم لوگ دیکھ کے دنگ رہ گئے ہم لوگ یہیں بازو میں کام کر رہے تھے ہم پی ڈبلو آئی ہیں دیکھ کے دنگ رہ گئے